سلسلے احکام میں خدمت میں اثر رہا تھا متحرات کے متحرک متحرات جو تمام فواہ نے اپنی کتب میں یعنی رسالہ عملیہ توضیحات المسائل میں درج کیے ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ بارہ ہے جن میں پانی ہے زمین ہے سورج ہے استحال ہے ان ہے انتقال ہے تبلیت ہے وغیرہ وغیرہ یعنی ان کی کل تعداد جو متحرات کی مکدف میں موجود ہے وہ ہے بارہ کتنی ہے بارہ. بارہ ان میں ایک جو تھی میں نے آپ کی خدمت میں پچھلے جمعہ پہ عد کی تھی ان میں سے شاید آپ سے کسی کو یاد ہو وہ تھا نجاست اور حیوان کا استطاع پسینہ ہے یہ مطالبات ہم بڑھ گئے ہیں نجاستور حیوان کا استفاع متحرات میں سے ایک ہے استحالہ کیا ہے استحالہ تے حلبے والی الام ہے نام کیا ہے استحالہ حالت سے ہے حالت سے استحالہ کس سے میری طرف کیا نام ہے استحالہ یعنی یہ چیزیں آپ یاد بھی کریں گے تو آپ کو نظر آئے گی یاد کریں گے تب بھی آپ کو نظر آئے گی مسائل میں بہت بڑی لذت ہے استحالہ کیا ہے استحالہ استحالہ کا مطلب یہ ہے کہ کسی نجس چیز کی جنس تبدیل ہو جائے تو اس سے الگ کیا مطلب ہے کی کی تبدیل ہو جائے اس کو کیا کہتے ہیں استحالہ لکڑی تھی جال کر راہ ہو جائے اب اس کی جنس پہلے لکڑی تھی اب اس کی دوسری جنس کیا بن گئی راہ آپ وہ نجس جب لگڑی تھی نجس تھی جب جال کر راہ ہو گئی تو یہ ہے استحالہ یہ کیا ہے استحالہ یہ کیا ہے استحالہ یا دوسری مثال دو کتا نمن کے کان میں گر گیا کچھ مدت وہاں پہ پڑا رہا اب وہ نمک کے کان میں کھلتا کھلتا نہیں رہا کیا بن گیا جی کیا بن گیا کھولتا تھا تو کیا تھا جب نمک بن گیا تو استحال حالت نجس چیز کی حالت کسی دوسری باپ چیز کی حالت میں تبدیل ہونے سے وہ چیز پاک اس کو کہتے ہیں استحالہ یا مثلاً جس طرح ہم پرانے زمانے میں پیشاب اور پاخوانہ دیہاتوں میں کہاں کرنے جاتے تھے جی میں اب وہاں پہ کسی نے پخانا کر دیا تھوڑی دیر عرصے کے بعد وہ کیا پخانا جی؟ سو کیا مٹی کے کی ساتھ مٹی بن گیا اب پخانا تھا تو اس جی؟ کو کیا کہتے ہیں اللہ اللہ حالات میں سے ایک ہے استحال استحالہ کہتے ہیں کسی نجس چیز کی جنس دوسری پاک چیز کی جنس میں تبدیل ہو جائے اس کو پانی سورج آگ زمین کسی چیز کے پار کرنے کی ضرورت نہیں اس کی خود بہت تبدیلی ہی اس کو یاد رہے جائے آسان پس آلائے ایک مسائل زبیہ کے بدن سے خون کا معمول کے مطابق بہ جائے زبیہ کے بدن سے خون کا معمول کے مطابق بہ جائے کسی بکرے کو گائے کو بھینس کو ہم نے ذبح کیا اب اس کا وہ موجود زمین کی جو سطح تھی وہ لیول تھا بالکل برابر تھی ٹھیک ہو گیا اب ذبح کرنے کے بعد اس کے جسم سے ذبح کرنے کے بعد خون ماحول کے مطابق نکل گیا نا قربانی کرتے ہیں یار بکرا ذبح کرتے ہیں کوئی یار بس کرتے ہیں تو اس کی اگر سطح ہے زمین برابر ہو اور اس کے کے بعد اس کا خون معقول کے مطابق بی جائے نکل جائے تو اس کی چھوڑی بری پاک کر کے اس کا گلا بلا پاک کرنے کے بعد اس کے جبڑا اتارنے کے بعد اس کے گوشت کو دھونے کی ضرورت نہیں ہے اس کے گوشت میں باقی رہ جانے والا خون پاک ہے زبیحا کے بدن سے جو میری نظر کو زبیحا کے کو تو چشمہ راجن زبیحا کے بدن سے بدن سے معمول کے مطابق خون کا بہ جانا اس خود زبیحہ کی پاکیزگی کا سبب بن جاتا ہے شرط یہ ہے کہ جس چھری سے آپ نے سبا کیا ہے وہ چھری بھی پاک کر لیں اور اس کے گلے سے بھی مکمل خون پاک اور صاف کر لیں اور ہاتھوں پہ بھی لگا ہوا ہے تو ہاتھ بھی دھو لیں تو پھر اسی چھری سے جبڑا جب اتارنے کے بعد جو خون اس کے بدن میں گوشت میں باقی رہ جائے وہ پاک ہوگا لہذا پھر دوبارہ سے گوشت کو پاک کرنے کی ضرورت طبیعہ کے بدن سے معمول کے مطابق خون کا بہ جانا کن چین میں سے ہے میں سے ہے بہت میں سے ہے خبرانے کی ضرورت نہیں کتنی بیان ہو گئی ہے آپ کے گئے کسیل جمعہ سبیل کسیل جمعہ سبیل کتنی ہو گئی تین ہو گئی ایک نجاست خور حیوان کا استفرا دوسرے نمبر پہ کیا تھا استفرا استحال دیکھ لیجیے استحال کیا ہے نمبر تین زبیحہ کے بدن سے معمول کے مطابق فون کا بہ جانا ایک اور بیان کرتے ہیں انتقال کیا ہے انتقال کیا ہے انتقال انتقال بندے کا بھی انتقال ہوتا ہے زمین کا بھی انتقال ہوتا ہے ایسے ہی ہے نا ایک ہے خون کا انتقال بندے کا انتقال ہوا تو دنیا سے چلا ہے ایسے زمین کا انتقال ہوا تو ایک فرد سے دوسرے فرد کے نام ٹرانسفر پر ہو کر اس کو انتقال کہتے ہیں ایک انتقال ہے متحرات میں سے ایسا جانور جس جانور کے بدن میں معمول کے مطابق خون نہ پایا جاتا ہو ایسا جانور جس کے بدن میں معمول کے مطابق خون نہ پایا جاتا ہو اگر وہ کسی ایسے جانور کا یا انسان کا خون چوس لے اب پہلے جب تک وہ جانور یا انسان کا خون تھا نجس تھا وہاں سے منتقل ہو کے جب اس جانور کے بدن کا حصہ بنا پہلے نجس کا کھل را کر باق ہو گیا کھل را کر باق ہو گیا مچھر میں معمولن خون نہیں ہوتا کٹھمل میں معمولن خون جاؤں پھر میں معمولن خون جاؤں جاندے نہیں ہوتا جانتے ہیں تھوڑے پرانے علاج سے کرواتے تھے تھوڑے پرانے علاج سے کروا دے دے. شریح ایک مطلب فکری اور حدیث میں معصومین نے باقاعدہ طور پر ایک پرانا جو علاج خریدوں کا ہے وہ ہے خون کا کسی ذریعے بدن سے نکلوانا آج کل خون دے کر آپ اپنا علاج کروا سکتے ہیں ورنہ پچھلے ادوار میں کہ یہ سسٹم نہیں تھا خون دینے کا تو لوگ پچھنے مروا کر اپنے جسم پر کہیں وہ ٹک لگوا کر وہ سے خون نکالتے تھے تاکہ بندہ گلی مرا ہوا بدن کا خون نکل جائے تو اس کے بعد بندے کو صحت ہو جاتی ہے لہذا آج کل خون دینے سے بندے کی صحت ہو جاتی ہے خون دینے سے بندہ بیمار نہیں ہوتا کمزور نہیں ہوتا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا بلکہ خون دینے سے بندے کی صحت الڈا بہتر ہو جاتی ہے کیونکہ پرانا موبائل گندا گلیز گلیز کمانا یہ گلیز گندا نہیں ہوتا گلیز اور معنی میں ہوتا ہے گندا اور معنی میں ہوتا ہے گلیز کا مانا گاڑا ہو جانا سخت ہو جانا مطلب جم جانے والی چیز کو گلیز کہتے ہیں تو وہ صورت اختیار جب کرتا ہے تو اس کے نتیجے میں بدن کے اندر کمزوری ظخر سستی پیدا ہو جاتی ہے چونکہ خون صحیح دور پہ سرکل نہیں کر رہا ہوتا تو بدن میں اس لیے خون دیں گے خون پتلا ہوگا رنگوں میں رہے گا صحت مند بھی رہے گا ہارٹ اٹیک سے بھی رہے گا لہذا پرانے زمانے میں چونک ایک جانور ہے اس کی شکل سانپ جیسی ہوتی ہے وہ بندے کے بدن پہ اس طرح چمٹا دیتے تھے تو وہ جس جگہ پہ چمٹتی تھی وہاں سے وہ خون پوسنا شروع کر دیتی تھی وہ سارا خون اس علاقے کا ہیلتھ کے اندر مسئلے کے ٹانگ پہ لگائیے تو پورے ٹانگ کا خون وہ چوس لیتی تھی پرانے زمانے میں جونگ سے لوگ علاج کرتے تھے حکیم علاج کرتے تھے مریضوں کا اس جونگ کے بدن کے اندر معمول کے مطابق خون نہیں ہوتا جب وہ انسان کے بدن سے خون چوسے گی جب تک انسان کے بدن کا حصہ خون تھا نجس کا جب اس جانگ کے وجود کا حصہ ہو گیا تو وہ اس کو کہتے ہیں, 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 ہیں انتقال انتقال کہتے انتقال، ہیں انتقال یہی انتقال ایک انتقال ہے بندے کا ایک انتقال ہے زمین کا ایک انتقال ہے مدحات میں سے مدحات میں سے انتقال ہے کہ یہ نہیں کسی جانور خون جس کے اندر معمول کے مطابق خون نہیں ہوتا وہ دوسرے حیوان یا جی کا خون جو اس نے جب تک وہ اس کے بدن کا حصہ تھا نجس تھا ادھر سے ادھر منتقل ہوا تو اس کے بدن کا حصہ بنتے ہی وہ خون

یہ بار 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 خون ویسے خون نجس ہے ویسے ویسے خون خون نجس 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 نہیں کہا ہے لیکن جب ان جانوروں کا جن کے اندر معمول خون نہیں ہوتا ان کے بدن کے اندر منتقل ہوا تو وہ خون اب وہ مون پلس میں بھی لگا ہوا میں وہاں چیک ہے لباس میں بھی لگا ہوا ہو وہ مون اللہ اس بندے نے سوال کیا تھا کہ وہ دبا کر کے اسی ٹبے میں ڈال دیتے ہیں جس میں اور جو جو دبا کر کے رام میں ڈالتے رہے ہیں اس سب سے وہ سارے کا مون سارا مون اسی میں سارا جو دبا کرتے ہیں فورا رسم پہنے

رہتے رہتے ہیں سارے کا سارا نجس ہوتا ہے اس گوشت کو تو پاک کرنا لازم ہے یہ جو میں نے بات بتائی ہے کہ آپ اپنے گھر میں چولہا ذبح کرتے ہیں قبلہ رخ کر کے ٹھیک ہو گیا آپ کو اس زمین کا لیول بھی ٹھیک ہے اس کا خون معمول کے مطابق بدن سے نکل گیا اس کے بعد آپ اس چھری کو بھی پاک کر لیتے ہیں ہاتھ کو بھی پاک کر لیتے ہیں اور اس کے گلے کو بھی پاک کر لیتے ہیں ٹھیک ہو تو گیا نجس نکل چھری پہ لگا تھا وہ بھی ہو گئی گردن پہ لگا تھا وہ بھی ہو گئی ہاتھوں پہ لگا تھا وہ بھی ہو گئے اس کے بعد آپ چپڑا رہیں گے تو بدن کے اندر جتنا فون بن جائے گا وہ کے مطابق ہے اس کو دوبارہ گوشت کو پاک کرنے کی ضرورت ہے اس کو کہتے ہیں

اگر تیسری کی وہ قیام میں شامل ہوا ہے تو اس کو دونوں صورتیں پڑھنا چاہیے اگر عمر فرض ہے اس لیے مطالعہ اس کو دونوں صورتیں پڑھنا چاہیے بال فرض اگر سورہ حام کے پاس دوسری صورت پڑھتا ہے تو پیشن باد رقو سے جاتا ہے اٹھنے کا خطرہ ہے تو وہ دوسری سورہ چھوڑ دے سورہ حمد پڑھ کر فوراً پیش نماز کے ساتھ رکوع میں شامل ہو حال پیش نماز کی چوتھی ہے اس کی دوسری ہے تیسری میں شامل ہوتا ہے تیسری میں پیش نماز کی تیسری تھی اس کی پہلی اب پیش نماز کی چوتھی ہے اس کی دوسری ہے تو سے پھر دونوں صورتیں پڑھنی واجب ہیں اگر اسی طرح پھر دوسری صورت پڑھتا ہے تو بے نماز کے رقو سے اٹھ جانے کا خطرہ ہے تو دوسری صورت کو چھوڑ کر وہ ایک ہم ہاں پڑھ کر رکو میں بے نواز کے ساتھ شرکت کرے گا تو اس کی نماز درست ہے یہ مسئلہ کئی بار پہلے تکرار ہو چکا ہے وہ یہاں سے ملا ہے آپ کی پہلی تقبیر شمار کریں اور وہ پہلی دعا پڑھنا شروع کرتے ہیں مولوی کی جو بھی ہے تو یہ اپنے طور پہ اسے پڑھنا ہے نا جنازہ تو سارا پڑھنا ہوتا ہے جنازہ تو اس پہ جماعت کی طرح نہیں ہوتا جس مولوی پڑھنا ہوتا ہے جنازہ تو سب نہیں پڑھنا ہوتا ہے میں وہی کہہ رہا ہوں آپ تیسری تقبیر کے ساتھ آپ کو پہلے آپ کی پہلی آپ نے اس کو پہلی پڑھ کے شہادت پڑھ لی مولوی بھی بیشک چوتھی دعا پڑھ رہا ہوں تیسری دعا پڑھ پڑھتا ہوں آپ نے اسی اپنی تردیب تو پتا اب اس کے ساتھ پڑھ سکتا ہے پڑھے وہ اللہ اکبر آپ پڑھ کر کے ختم کرتے وہ آپ نے تمام مقفل کر بھی نراتہ ختم نہ کہ پیچ کو لگا کر میں آپ موشی رسولتا ہوں اچھا سوال تھا پتن کو ان سمجھ آیا کیا یہ آگے

ہماری نسلوں ہمارے بچوں کو بے حرا و حرام بہ مدا فرما ادایہ مذہب اہل بیت کو سیکھنے سکھانے اور اس کو یاد کرنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عنایت نیت فرما پروردگار دگارہ بحک محمد اہل بیت محمد شیع نے کی کیا حفاظت فرما ملت اسلامیہ کیا حفاظت فرما دسمان اسلام کو نسک نابود فرما ہمارے بار میں بار اس کے دور میں تو عجیل فراہم پربت اجارہ عید اللہ عدمہ سید علی خامنائی حضرت اللہ علمہ سید علی سستانی کا سایہ صرف سائے ان کی زندگیوں کو دراز فرمان خدایہ اشیاء نے پورے دیہات میں جہاں کہیں بھی ہیں ان کی آپ حفاظت فراہم خدایہ مسلمان فلسطین کے مسلمان لبنان کے مسلمان شام کے مسلمان عراق شام عراق عوام پاکستان سب مسلمانوں کی آپ حفاظت ہو فلسطین وہاں پہ جتنے شام میں یہ ظالم ظلم کر رہے ہیں خدا ناز خدایا بحک محمد احل محمد بحک محمد محمد ہمارا خاتمہ اسلام احمان ولایت اہل بیت میں ہم سب کو جینے مرنے کی توفیق تصریف اور سے پہلے تو ان کی توفیق نصیب نے میں فلم مجلس کی جو کے لیے تمنا ہے سب کو ہی فرم اگر کو کسی مشکل میں ہے میرے مولا آسان کرا خدایا جن لوگوں نے عزیزوں نے دوستوں نے نیاز کا انتظام کیا برکت نایت ان کے خرم رحمد نازل ان کے مرحوں میں ان کی مفرت فراہم خدایا ہماری ان تمام قدموں کو اپنی بارگاہ منظور و مقبول فرما بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين